नाज़रीन, मेहरुनिसा और शाहनवाज के दरमियान मोहब्बत के रिश्ते और ज़्यादा बढ़ने लगेंगे और दोनों के दरमियान जो ये रास्ता है वो हमवार होने लगेगा। आपस में दोनों की फीलिंग जो होगी वो बढ़ जाएंगी, क्योंकि वो अब अकेले रह रहे हैं। दोनों को एक दूसरे की फीलिंग जो है महसूस हो रही है। तो नाजरीन, शाहनवाज तो पहले ही अपनी बीवी के हुस्न से गर्विदा हो चुका होता है और अपनी बीवी को बहुत ज़्यादा पसंद करता है, लेकिन अपनी सियासत की वजह से वो अपनी बीवी को नफ़रत के ढोंग रचाकर अपनी बीवी से इस तरह से रवैया रखता है जैसे वो उससे नफ़रत करता है और उसको नापसंद करता है, और महज उसने धोखे से उससे शादी की है। लेकिन अंदर से उसकी जो फीलिंग होती हैं अपनी बीवी के लिए बहुत ही अच्छी होती हैं, और अपनी बीवी को वो अंदर से बहुत ज़्यादा पसंद करता है। लेकिन अपनी माँ की वजह से वो अपनी माँ को हर वक्त ये इस बात का ताना देता रहता है कि आप मेरी इससे तलाक करवाएं, इसको मेरी जान से छुड़ाएं। चूँकि इनकी माँ इन तमाम को राज़ी कर लेती हैं और ये हनीमून पे चले जाती हैं। जब वहाँ पे जाते हैं तो उनकी मीटिंग पर प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, जिसके बारे में तमाम लोगों को इल्म हो जाता है कि शाहनवाज और उसकी बीवी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया है और उन्होंने भी अपने अपने बयान दिए हैं। चूँकि प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी वो मीडिया पर ली गई थी, इस तरह से ये तमाम फैमिलीज़ में, तमाम ख़ानदानों में चली जाती है। जब ये वीडियो राफ़े देखता है तो राफ़े बहुत ज़्यादा हैरान हो जाता है और साथ साथ परेशान भी होता है। जब वो मेहरुनिसा का ये रवैया दिखता है, वो कहती है कि मैं इन तमाम लोगों में खुश हूँ, तो वो इस बात को मुकम्मल तौर पर नापसंद करता है और परेशानी का इजहार करता है। लेकिन राफ़ी अब ये बात मुकम्मल तौर पर समझ चुका है कि अब मेरे हाथ में कुछ नहीं आने वाला, इसलिए मैं इस तमाम चीज़ों से दस्तबरदार हो जाऊं, लेकिन वो दस्तबरदार नहीं हो सकता। दूसरी तरफ अगर शाहनवाज और मेहरुनिसा की जो कहानी है वो इंटरटेनिंग हो रही है, क्योंकि दोनों आपस में जो जंगलात हैं, जंगलात में और साथ साथ फलों फूलों में अच्छे अच्छे माहौल में जा रही है, और जब वहाँ पे बैठते हैं उनकी मुलाकातें होती हैं, एक दूसरे से बातें शेयर करते हैं, साथ वाला कोई और दूसरा तीसरा बंदा नहीं होता, तो इस तरह से शाहनवाज के दिल में अपनी बीवी के लिए जगह बन जाती है और साथ साथ वो अपनी फीलिंग भी बढ़ा लेता है। इधर से उरूज जब से ये वीडियो देखती है कि शाहनवाज के साथ मेहरुनिसा बहुत ज़्यादा खुश है, तो उसको ये खुशी बर्दाश्त नहीं होती और वो हर वक्त यही सोचती रहती है कि मेहरुनिसा इस तरह से कैसे खुश हो सकती है। मैं इसकी जगह पे होती तो मैं इस तरह से खुश होती, और जो कुछ उन्होंने अमीराना खाने हैं, पीने हैं और साथ साथ वो सैर व तफरीह कर रही है, इस पर अगर मैं जाती तो मुझे कैसा लगता। और इस तरह की नेगेटिव फीलिंग्स जो है वो उसके जहन पर सवार होती रहती हैं और वो मन ही मन में ये बातें बिठाए रखती है कि काश इसकी जगह पर मैं होती और इस तरह से मैं हनीमून पर जाती, और साथ साथ ये जितने भी अच्छे काम ये लोग कर रहे हैं, सैर व तफरीह कर रहे हैं, मैं भी इसी तरह से करती तो मेरा दिल बहुत ज़्यादा बहल जाता। ये तमाम तर फीलिंग्स जो है वो उसके जहन में बहुत ज़्यादा एहसास कमतरी पैदा करती हैं, और वो अब राफ़े को घटिया समझने लगती है और वो चाहती है कि अब राफ़े से शादी करना बिल्कुल ही अच्छा नहीं होगा। ये तो गरीब लड़का है, ये मुझे क्या दे सकता है, उस तरह से करोड़ों का मालिक तो नहीं है जिस तरह से शाहनवाज है, ये तो मुझे कुछ भी नहीं दे सकता। तो इस तरह से उसके फीलिंग में बहुत ज़्यादा इजाफा होता रहता है और वो शाहनवाज को अपने जहन पर बिठा लेती है। इधर से चूंकि माहौल बहुत ज़्यादा ठंडा होता है तो दोनों आपस में गर्म चाय पी रहे होते हैं और साथ साथ बातें भी करते रहते हैं। जब शाहनवाज उससे मोहब्बत के बारे में पूछता है तो मेहरुनिसा ने अनोखा जवाब उसे देती है और कहती है कि मुझे मोहब्बत पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। मेरे लिहाज से मोहब्बत बिल्कुल एक बहुत बड़ा धोखा है जो कि इंसान को फना कर सकता है। मेहरुनिसा का ये तमाम तर बयान जो है वो शाहनवाज के लिए बहुत ही शर्मिंदगी का बायस बनता है, क्योंकि शाहनवाज ने उससे जब भी मोहब्बत की दावे किए थे वो तमाम तर झूठे साबित हुए हैं, और मेहरुनिसा से शादी भी उसने इसलिए की थी और कहता था कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। तो जब ये बातें सुनता है कि जब मेहरुनिसा उसे ये गिला शिकवा करती है कि मुझसे अब कोई भी मोहब्बत की उम्मीद ना रखे और ना ही मुझे कोई मोहब्बत जताए, क्योंकि अब मैं मोहब्बत से बिल्कुल नफ़रत करती हूँ, मेरे सामने कोई भी मोहब्बत का लफ्ज़ जारी ना हो। शाहनवाज, तुम बहुत बड़े झूठे और मक्कार और धोखेबाज इंसान हो। तुमने मुझे यहाँ पे फिसला कर ही शादी की थी और इस बात के तुमने मुझे बहुत ज़्यादा लालच दी थी कि तुम मुझे खुश रखोगे और साथ साथ तुम मुझे मोहब्बत करते हो, लेकिन यहाँ पर आकर मुझे ये पता चला है कि तुमने महज सिर्फ़ और सिर्फ अपने दिल को तस्कीन पहुँचाने के लिए और मुझे तकलीफ़ देने के लिए ही शादी की है। मेरा क्या कसूर था जो तुमने मुझसे शादी करके अब बेवफाई की है और मुझे धोखा दे रहे हो। अभी भी तुम्हारे पास वक्त है, तुम संभल जाओ। मुझे कोई भी पैसों से लगाव नहीं है, ये जितना भी माहौल है इससे मैं कुछ लगाव नहीं रखती। मैं सिर्फ़ और सिर्फ हकीकत पसंद हूँ और हकीकत को ही पसंद करती हूँ, और अगर हकीकत में मुझसे कोई मेरा हक़ छीनना चाहे तो उसका मुंह तोड़ना भी मैं जानती हूँ और साथ साथ उसका जवाब देना भी मैं जानती हूँ।
مہرنسا اپنی ساسو ماں کی بہت زیادہ تعریفیں کرنے لگتی ہے اور ساتھ ساتھ اپنے ذہن میں یہ بات بٹھانے لگتی ہے کہ میری ساسو ماں بہت ہی اچھی ہے اور مجھ سے بہت محبت کرتی ہے، میرے حق کا بھی خیال رکھتی ہے، میرے کھانے پینے کا بھی خیال رکھتی ہے، اور ساتھ ساتھ اگر مجھ سے کوئی ناانصافی کرے تو وہ میرے سر پر ہاتھ رکھتی ہے اور کسی دشمن کو میرے ساتھ نہیں لڑنے دیتی۔ لیکن وہ یہ نہیں جانتی جو کہ مہرنسا کی ساسو ماں ہے وہ آستین کا سانپ ہے اور اس نے بہت زیادہ دھوکے میں رکھا ہوا ہے، اور آخر میں وہ اس طرح سے مہرنسا کا پتہ صاف کرنے کی کوشش کرے گی جیسا کہ وہ بہت پہلے سے ہی پلاننگ کر رہی ہو، اور اس سے مہرنسا کو بہت بڑا دھچکا ملے گا۔ اور مہرنسا کی ماں کو بھی یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ ان کی میڈیا ٹاک پہ بہت اچھی باتیں ہوئی ہیں اور ان کے آپس میں جو رابطے ہیں وہ بھی اچھے ہیں، اخلاقیات اچھی ہیں، زندگی بھی اچھی گزر رہی ہے۔ اس لیے وہ اپنی بیٹی کو کال کرتی ہے جب وہ اپنے شوہر کے ساتھ گھوم پھر رہی ہوتی ہے، تو اس کی کال جب آتی ہے تو وہ اپنی ماں سے باتیں کرتی ہے، ساتھ ساتھ اپنی بہن سے بھی باتیں کرتی ہے، اور جب ماں اس سے پوچھتی ہے کہ تم آپس میں خوش ہو تو اس وقت یہ اپنا فون بند کر دیتی ہے۔ اس سے اس کی ماں کو بے چینی ہوتی ہے کہ میری بیٹی وہاں پہ گھومنے تو گئی ہے لیکن اس کی زیادہ تر دلی تسکین نہیں ہوئی ہے، اگر ہوتی تو مجھ سے باتیں کرتی، اس نے بند کیوں کر دیا ہے، اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوگی۔ اور شاہ نواز جب بھی اپنی بیوی کو دیکھتا ہے تو اس کے دل میں بہت زیادہ اچھے خیالات آتے ہیں کہ میری بیوی کتنی سندر ہے، اور میں کیسا انسان ہوں کہ اپنی بیوی کو دھوکے میں رکھے ہوئے ہوں اور اپنی بیوی سے بے حد نفرت کرنے لگا ہوں، لیکن میری بیوی بہت اچھی ہے، مجھے اس سے محبت کرنی چاہیے۔ اور جب اس طرح کے وہ خیالات اپنے ذہن میں لاتا ہے تو اس کے دل کو اور ذہن کو سکون ملتا ہے۔ اور ساتھ ساتھ شاہ نواز اپنی ماں سے باتیں بھی کرتا رہتا ہے اور اپنی ماں کو کہتا ہے کہ مجھے اس لڑکی سے چھٹکارا چاہیے، آپ جو کچھ بھی کریں مجھے اس لڑکی سے چھٹکارا چاہیے، آپ اس کو یہاں سے نکال رہے ہیں۔ تو اس کی ماں اس کو سمجھاتی ہے اور کہتی ہے کہ میرے الیکشن ہونے والے ہیں، میری سیاست میں کوئی ایسا پھندا نہ ڈالو جیسے کہ تم نے پہلے ڈالا ہے، تو جس سے میری سیاست خراب ہو جائے۔ ابھی میں نے اپنا بہت اچھا نام کمایا ہوا ہے، تو جب بھی میں سیاست میں اپنی جتنی بھی پلاننگ ہے پوری کر لوں گی اور ساتھ ساتھ کامیاب ہو جاؤں گی، تو اس وقت اس لڑکی کا پتہ بھی صاف کر دوں گی اور اس کو پتہ بھی نہیں چلے گا اس کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ بیٹا تم ابھی میری بات پر غور کرو اور اس لڑکی سے ویسے ہی اچھے طریقے سے بات کیا کرو جیسے ہی تم کرتے ہو۔ تو اس طرح سے وہ اپنے بیٹے کو بتاتی رہتی ہے اور اس کا بیٹا اپنی ماں کی بات سنتا رہتا ہے۔ اور ایک رات ان کا ایک ایسا واقعہ بنتا ہے کہ جب وہ آپس میں گھوم رہے ہوتے ہیں تو اچانک سے اس کی بیوی کو ٹھنڈ محسوس ہونے لگتی ہے اور وہ اپنے شوہر سے کہتی ہے کہ شاہ نواز مجھے اب ٹھنڈ محسوس ہو رہی ہے، شاید میری طبیعت نہ خراب ہو جائے، اس لیے ہم اپنے کمرے میں چلتے ہیں۔ تو شاہ نواز اسے کہتا ہے چلو ہم چلتے ہیں۔ جب وہ راستے میں جا رہے ہوتے ہیں تو وہ اپنی ماں سے بات کر رہا ہوتا ہے، جب فون پہ وہ بات کرتا ہے تو اس کی ماں اس سے اپنی بیوی کی جو صحت ہے اس کے بارے میں پوچھتی ہے کہ وہ اب ٹھیک ہے یا ٹھیک نہیں ہے، تو وہ بتاتا ہے کہ میری بیوی ابھی ٹھیک ہے، ان کو کچھ بھی نہیں ہوا۔ اچانک سے اس کی بیوی کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے اور مہرنسا کو وہ اپنے ہاتھوں میں اٹھا کر ہسپتال میں لے جاتا ہے۔ پھر جب اس کی طبیعت اچھی ہو جاتی ہے تو اس کو کمرے میں لایا جاتا ہے اور اس کی ماں بھی اس کے ساتھ ہوتی ہے اور دونوں ان کی کیئر کرتے ہیں، لیکن اس کی ماں کہتی ہے کہ اب میں اپنے سیاسی کام کی وجہ سے کچھ بیان دینے ہیں، اپنی میٹنگز ہیں ان کو میں اٹینڈ کرنے جا رہی ہوں، تم نے اپنی بیوی کا بے حد زیادہ خیال کرنا ہے، اگر تم اس کا خیال نہیں رکھو گی تو اس کی طبیعت خراب ہو جائے گی اور اس کی طبیعت کا جتنی بھی خراب ہوگی اس کا ذمہ تمہارے اوپر جائے گا۔ تو اپنی ماں کی یہ بات سن کر وہ اپنے ذہن میں بٹھا لیتا ہے اور اپنی بیوی کی کیئر کے لیے بیٹھا رہتا ہے، اور جب اس کی بیوی کی آنکھ کھلتی ہے تو اس وقت یہ بہت زیادہ ٹھنڈ میں کپ کپا رہا ہوتا ہے اور اس کی آنکھ لگ گئی ہوتی ہے۔ اور جب مہرنسا اپنے خاوند کو اس حالت میں دیکھتی ہے تو اسے بہت زیادہ احساس ہوتا ہے اور یہ بات برداشت نہیں ہوتی کہ میرا خاوند اس طرح سے سویا ہوا ہے اور میں بیڈ پر بیٹھی ہوں یا سوئی ہوئی ہوں۔ تو وہ ایک کمبل لے کر آتی ہے اور اپنے خاوند پر ڈال دیتی ہے جس سے اس کی آنکھ کھل جاتی ہے اور دونوں میں پھر سے محبت کے نین و نقش اور گلابیں ملنے شروع ہو جاتی ہیں اور دونوں آپس میں پھر بیٹھ کر اپنے محبت کے گیت گاتے ہیں اور ساتھ ساتھ اپنے محبت کے چال چلن کو آگے بھی بڑھاتے ہیں اور اس طرح سے اپنی زندگی دوسروں کو دکھاتے ہیں جیسے کہ ان کی زندگی بہت ہی نارمل ہے اور دونوں آپس میں بہت زیادہ محبت کرتے ہیں اور محبت کرنے والا کپل جیسے مشہور ہو۔ اور اس طرح سے شاہ نواز اور اس کی بیوی کے تعلقات اس ہنی مون پر آ کر بہت اچھے سیٹل ہو جاتے ہیں اور اس طرح سے دونوں میں محبت بھی بڑھ جاتی ہے۔
اور اب بات آ جاتی ہے عروج اور رافع کی، جن کی منگنی ہونے والی ہوتی ہے اور آپس میں نکاح بھی ہونے والی ہوتا ہے، جس کے لیے جو رافع ہے وہ منع کر دیتا ہے کہ ابھی میں یہ نکاح نہیں کرنا چاہتا ہے۔ اس پر تمام لوگ، جتنے بھی خاندان کے لوگ ہوتے ہیں، بہت زیادہ حیران ہوتے ہیں کہ رافع کو پہلے تو بہت زیادہ جلدی پڑی تھی مہر النساء سے شادی کرنے کے لیے، لیکن اب مہر النساء کی وجہ سے شاید یہ شادی نہیں کر رہا، تو اس کے لیے عروج بہت زیادہ ایٹیٹیوڈ دکھاتی ہے اور دونوں میں بہت زیادہ گتھم گتھا باتیں ہو جاتی ہیں۔